गवर्नमेंट गर्ल्स हाई स्कूल चाही में हुआ एक इंसिडेंट, उसी के हवाले से हम थोड़ी ताख़ीर से पहुँचे हैं। अभी मेरी मौजूदगी में पुलिस और मजिस्ट्रेट नायब तहसीलदार के तौर पर मौजूद थे जो गए, तो हम यहाँ पहुँचे हैं, कुछ मालूमात लेते हैं और फिर आगे बढ़ते हैं, क्योंकि ऐसा ही वाक़या एक मिडल स्कूल चाही में हुआ है, बिल्कुल बॉर्डर लाइन पे। पहले आपको यहीं से झलक दिखाते हैं कि ये जो आखिरी चीड़ के दरख्त आपको नज़र आ रहे हैं, जूम करके हमने दिखाए, ये है इंडियन आर्मी के ज़ेर कब्ज़ा नौशहरा का इलाका, इसके बैक साइड पे नौशहरा है। तो चलिए स्कूल की इमारत में जो वाक़या हुआ उसकी जानिब चलते हैं और पूछते हैं क्या हुआ। नाज़रीन, इस हवाले से हम स्टार्ट लेते हुए ये बताएं, यहाँ जो इंसिडेंट हुआ है, जिस वाक़े की वारदात की या वक़ूए की हम रिपोर्टिंग करने आए, इसमें यहाँ जो चौकीदार है इस स्कूल का, उसको ट्रांसफ़र, उसको पेंशन हुए हुए चंद दिन हुए और यहाँ चौकीदार भी नहीं है। तो ये वाक़या कैसा हुआ, इस पर अभी तक अमला मौजूद है और जो ही वो आते हैं कुछ बताते हैं। ये कुछ कैफियत इसी हालत में, इसी हालत में ये सब कुछ पाया गया। वो खिड़की सामने से, और ये आप तमाम मनाजिर देख रहे हैं, ये वक़ूए के हैं और वारदात इसी कैफियत में पाई गई है। जैसा कि ये शीशे कुछ टूटे हुए हैं और शीशे जहाँ से टूटे हैं, अब हम आपको लिए चल रहे हैं वहाँ, ये चप्पलें पड़ी हैं और यहाँ से ये हुई वारदात, यहाँ से हुई एंट्रेंस, यानी दाखिल हुआ है वारदाती, और वारदातियों ने क्या की वारदात, ये एक मंज़र आपको फिर दिखाते हैं। ये वो मनाजिर हैं जो वारदातियों ने किए। ये सब कुछ यहाँ जैसे था, जैसे बिखरा हुआ पाया गया सुबह सुबह, बिल्कुल उसी कैफियत में ये आप देख रहे हैं। ये वारदात हुई है गवर्नमेंट गर्ल्स हाई स्कूल चाही में। इस वारदात के मनाजिर जो हमने आपको दिखाए, और फिर आगे बढ़ते हैं, मौक़िफ़ लेते हैं। लेकिन चूँकि पुलिस आज ही की रात गुजरी वारदात चाही मिडिल स्कूल में जा चुकी है, हम वहाँ भी चलते हैं। ये अंदर की कैफियत है, बिल्कुल इसी तरह ये रिकॉर्ड खुला हुआ पाया गया। जो वारदातियों ने वारदात की उसके हवाले से ये सूरत हाल है आपकी नज़र, आवाम की, आला हुकाम की नज़र, पुलिस इंतज़ामिया की नज़र। और अब हम हल्का सा मौक़िफ़ लेकर आपको फौरी तौर पर लिए चल रहे हैं मिडिल स्कूल शाही की जानिब। लेकिन हम पूछना चाहेंगे कि यहाँ क्या वारदात हुई। यहाँ आवाम के नुमाइंदों के बजाय जो लोग सुबह आए, हम उन्हीं से मिलेंगे। जी, ये अमले के आदमी क्या नाम है सुना? अल्ताफ हुसैन। वालिद कितनी सर्विस है? सर्विस 33 साल। 33 साल। इतना क्या ड्यूटी करने हो? नैब कासद हो। कितने बजे आए हो सुबह? आज 7 बजे। आज तारीख क्या तुसें याद है? तारीख आज 26 मई 2005 है। तो कितने बजे पहुंचे हो? 7 बजे। 7 बजे। तो 7 बजे आकर दरवाजा खोले, क्या तके ताले के टूटे सन, वो ताले भी टूटे सन, मेन गेटे ने बावरे दफ्तर में उस उठा क्या होया और कुछ उठा होया जी। ये ताला तोड़ा गया और ये वारदात है। ये कमरा किसका है जी? ये जो बाऊ ना, ये बाऊ का। और ये यहाँ जो वारदात हुई, वारदातियों ने यहाँ जो कुछ पिया, यानी ये इससे कुछ गिरा हुआ है ये मवाद, इसको क्या कहेंगे, शराब कहेंगे या पानी कहेंगे या बोतल, ये इसी तरह बिखरा हुआ जो कुछ आपको नज़र आ रहा है, ये पाया इस शख्स ने। तुसा ये तक्या फिर क्या किया है? फिर गया मैं वो पार मैडम ने दफ्तर खोलने वास्ते, मैडम ने दफ्तर जरा कुछ मैं बनाया तक्या हुआ कुछ होया, फिर क्या किया है? फिर मुड़ गया मैं अपना किचन खोलिया, ताला टूटे, वो भी टूटे। ये था नाजरीन किचन, इसको स्टोर का नाम दिया गया, इसका ताला भी टूटा हुआ और ये ताला उन्हीं वारदातियों ने तोड़ा 26-25 मई की दरमियानी शब। और यहाँ क्या हुआ थी और क्या बिखरा हुआ था? चीजें जो पड़ी हैं, ये जिस कैफियत में जो कुछ पड़ा है एज दैट, कापियां पेंसिल वगैरह सब पड़ी हैं। नहीं, यहाँ उनकी मुल्जमान वारदातियों की कोई चीज़, कोई निशान नहीं। पुलिस ले गई, क्या पड़ा हुआ था? हथौड़ी और पेचकस। हथौड़ी और पेचकस जो पुलिस अभी मेरे आमद से पहले ले जा चुकी, मैं मौजूद था जब वो पहुंचे। और उसके बाद क्या हुआ जी? उसके बाद आपने ये देखा, फिर क्या किया? फिर मैं चौकीदार के पास गया हूँ। चौकीदार कौन है? चौकीदार तारिक नाम है। वो कहाँ था? वो
ریٹائر ہو گیا وہ گھر ویسے ڈپٹی کو دے تو رہے آپ نے گھر اس سے پوچھا پھر انہوں نے کہا کہ وہ میں گیا ہوں دیکھا یہ تالے ٹوٹے ہوئے تھے میں نے پھر اس بہو کے دفتر میں گھمانی ہوں کہ نہیں اس نے کیا کہا میں آپ سے پہلے وہ آیا وہ کل چھٹی پر سنا کل سر بات دیکھیں آپ لوگ بالکل لوگ بخلا جائیں گے. رات کو واردات ہوئی صبح آپ اس کے پاس گئے واردات دیکھنے کے بعد دیکھی ہے پہلے اس نے دیکھی جب آپ اس کے پاس گئے تو اس نے کیا کہا انہوں نے کہا کہ تالے ٹوٹے میں تالا میں نے سب کچھ دیکھا ہے تو پھر اس نے مزید کیا کہا مزید وہ گھر چلے گئے پھر اس کے بعد آپ کہاں آئے اس کے بعد میں اسکول آیا ہوں پھر آپ نے کیا کیا میں ان کو بتایا کہ یہ تالے ٹوٹے کس کو بتایا چوکیدار کو جا کر وہی وہ تو ہو گیا آپ اس کے پاس گئے اس نے آپ کو بتایا ٹوٹا ہوا وہ ساتھ تو نہیں آیا اس کی ڈیوٹی نہیں تھی اس کے بعد ہم نے کیا کرنا تھا ہم نے کھڑے ہو گئے ہیں سارے بچوں کو چھٹی کر دی ہے بچوں کو چھٹی کر دی آج تو پھر پولیس کیسے آئی کس نے کی جی ناظرین یہ اس وقت صدر معلمہ بیٹھی ہیں بالکل وہ اپنی اپلیکیشن لکھوا رہی ہیں آگے کارروائی کے لیے. ان کا کہنا یہ ہے محترمہ کا کہ ہم نے پولیس کو انتظامیہ کو مطلع کیا اور جیسا کہ آپ صحافی ابھی پہنچے آپ کے سامنے عملہ انتظامیہ اور پولیس گئی ہے تو ترجمان ہیں ان کے اسپوکس مین اس سکول کے جی کیا نام سنا کرنے کیا ہو کمپیوٹر انسٹرکٹر ذرا سا کر کے آواز دے گا بولو جناب یہ دسو کہ اس واقعے کی نوعیت میں تک لی ساری رپورٹ کر لی ہے ویڈیو رپورٹ یہ دسو کہ ہوں تو صدر معلمہ نہیں جگہ کیا آخنا چاہنے اس کے بعد ہم جب یہاں اسکول پہنچے تو پھر ہم نے کال کی کس کو آرمی والوں کو پھر انہوں نے کہا کہ ہمیں پکچرز وغیرہ بھیجیں اسکول کی ہم نے کو پکچر وغیرہ بھیجی وہ کہتے ہیں ہم اپنے نمائندے وہاں بھیجیں گے لیکن ابھی تک ان کا نمائندے یہاں پہ پہنچے آرمی کا کوئی نمائندہ نہیں آیا تو آپ نے آرمی کو کیوں بھیجی اس کی کو وجہ اس لیے کہ یہ لائن آف کنٹرول پہ اسکول ہے تو یہ بھی خطرہ تھا کہ کوئی آئی ڈی وغیرہ نہ لگی ہو. اچھا چلیں تو پھر اس کے بعد آپ نے کیا کیا اس کے بعد ہم نے پھر یہ انتظامیہ کے ساتھ رابطہ کیا بائی کال کیا فون پہ بائی کال کیا پولیس سے کیا یا انتظامیہ سے نہیں انتظامیہ سے کیا کس سے کیا اے سی سے ڈی سی سے تحصیلدار سے اے سی صاحب سے کیا اے سی صاحب سے پھر انہوں نے ہاں جی پھر تھانے انہوں نے رابطہ کیا وہاں سے پھر وہ تھانے کے بھائی ملازم ابھی جب ابھی آئے اور میں جب پہنچا ہوں تو مجھ سے رابطہ آپ میں سے کسی نے کیا نہیں ہم نے آپ سے رابطہ نہیں کیا آپ سے نہیں کیا صاحب نے کیا کیونکہ ہم نے پھر یہ عوامی نمائندوں کو بلا لیا تھا تو باقی جو کارروائی پھر انہوں نے کی. تو اس وقت جو کچھ ہم نے ویڈیو بنائی ہے رپورٹ اس کا مطلب آگے کام بڑھے گا آپ نے اسکول چھٹی کرا دی جی بچوں کو ہم نے گھر بھیج دیا اور اب آپ کیا فیل کرتے ہیں کہ ایسے ماحول میں تعلیم اور اس معاشرتی ماحول میں کیا خرابیاں ہوں گی کیا اثرات پڑیں گے ظاہر لوگ تھوڑا سا ہو بچے محسوس کریں گے اسکول آنے سے کترائیں گے ہاں جی تو کہ یہ کارروائی شاید انڈیا نے کی ہے یا اسی کسی نے چوری کے لیے کی ہے. جی ناظرین یہ بات آپ کو بتاتے چلیں کہ یہاں ہر واقعے کو بارڈر لائن کے حوالے سے تو درست ہے کہ پی او کے اور فلاں اور جناب آئی او کے نے انڈیا نے کر دی فلاں یہ ایک الگ نیا سلسلہ شروع کر دیا گیا ہے. اس کی حقیقت کیا ہے یہاں جب مقامی سطح پہ لوگ کپی فروش کپی پینے والے منشیات پینے والے اور منشیات بیچنے والے اور ان کی پشت پانی کرنے والے مقامی جو الیکشن لڑتے ہیں سیاستدان کہلواتے ہیں میں ان کو نوسرباز کہتا ہوں اور باضابطہ ابھی بھی کہہ رہا ہوں آپ سن رہے ہیں میرا اور میں بول رہا ہوں تو یہ اس میں جو ایم ایل اے حلقہ ہیں ان کے معاملے میں بھی یہ پیش رفت ہو چکی کہ ان کا بھائی شراب کا کام کرتا ہے اور ساتھ اس کی فیکٹری نیچے بناتا رہا ہے. یہ سلسلہ الزامات عائد ہوئے چودھری رزاق کی جانب سے اور چودھری رزاق جو الیکشن لڑتے ہیں انہوں نے ان پر الزامات سونی کی جانب سے عائد ہوئے ایم ایل اے کی جانب سے کہ ان کے 100 جو بزنس مین ہیں انگلینڈ میں وہ شراب کا کام کرتے ہیں. یہ ہے تعارف اس حلقے کا. اور تیسری جانب یہاں سٹیک ہولڈر ہیں راجہ مقصود جن کے متعلق کہا جاتا ہے کہ وہ بہت شریف ہیں اور شریف کی کیا تعریف ہے یہی سمجھا جا سکتا ہے کہ ان کے ہوتے ہوئے کبھی کسی نے رشوت نہیں لی تھی اور آئندہ بھی کوئی نہیں لے رہا اور وہ بڑے بیانات دیتے ہیں. آپ کو نظر آتا ہے کہ ان کا بھی رویہ ان کے جو نیچے ورکر ہیں وہ بھی دلالی کرتے پائے جاتے ہیں پولیس میں بھی اور ادھر ادھر. یہ رہی یہاں کی لیڈرشپ اور صحافت کا سلسلہ یہ ہے کہ میں نے ابھی اپنے ساتھی صحافیوں کو کال کیا کہ آپ بھی ساتھ چلیں میں کورٹ میں تھا تو ان میں سے کوئی بھی موقع پہ نہیں آیا. شاید یہاں آنے میں ان کا پیٹرول بھی خرچ ہوتا ہے اور ان کا ٹائم بھی اور ان کی کہیں ایڈجسٹمنٹ ہے. آج کی رپورٹ یہیں تک ہم کرتے ہوئے مکمل میرے سامنے کھڑے ہیں تنویر جو یہاں سے الیکشن لڑے تھے بلدیاتی اور چاہوں گا اجازت. اللہ حافظ.